अल्लाह वाले थे, दरवेश थे, साहिब कमाल थे। आखिरी लम्हे में उन्होंने वसीयत की कि मेरी 7, 14, 21 नस्लों में 2 चीजों की कमी नहीं आएगी, एक बेटों की, एक दौलत की कमी नहीं आएगी। अलमाल वल बनून कुरान ने कहा है, एक माल दूसरा बेटे, कमी नहीं आएगी। आगे लिखा इंशाअल्लाह। साहिब किताब ने जिसने ये बात लिखी उसमें लिखा है कि मैं उस खानदान की अब तक 9 नस्लों के बारे में मालूमात कर चुका हूँ, ना उनमें बेटों की कमी है ना माल की कमी है। उन्होंने कहा था 7, 14 या 21, 7, 14 या 21। इसमें सारी नेमतें हैं, इसमें सारे इनामात हैं, इसमें सेहत के खजाने, इसमें शिफा के खजाने, इसमें रहमत के खजाने, इसमें राहत के खजाने, इसमें बरकत के खजाने हैं। और फिर आगे जो बात लिखी, कहा मैं सारी जिंदगी दिन में किसी वक्त मुझे सूरत रहमान याद है, एक दफा सूरत रहमान इन नेमतों का तसव्वुर करके पढ़ लेता। मैंने सारी जिंदगी एक बार भी सूरत रहमान नहीं छोड़ी। और अल्लाह पाक ने सूरत रहमान में तकरीबन 24 नेमतों का तस्करा किया है, 24 नेमतों का तस्करा किया है। और ये किया इसलिए है, ये नेमतें तुम्हें देनी है, ये नेमतें देने के लिए तस्करा किया है। और फिर मैं इस नियत से सारी उम्र, इस नियत से मैं सूरत रहमान पढ़ता रहा कि अल्लाह इस सूरत रहमान की बरकत से मेरी नस्लों में से बेटे और रिस्क, माल और बेटे, इसकी कमी न करना। कहते हैं मेरे पर कर्जा बहुत ज्यादा, इसलिए पिछली 11 जुमेरात में मुस्तकिल आया, तलब तड़प से शामिल हुआ, सूरत इखलास पढ़ी दुआ में, और कहा मेरा कर्जा खत्म। और एक चीज मेरी दरख्वास्त और मिन्नत है, जिसका कर्जा होता था और उसका जनाजा नहीं पढ़ाते थे, 2022 का 11 जुमेरातों में मैंने हाजिरी दी। कहते हैं अल्लाह ने बहुत दिया, ये बहुत को जरा जोर दे के कहा। देखो ना, हाथ भी ऐसे करते हैं और बहुत को ऐसे कहा ना, बहुत रिस्क, बहुत रिस्क। सियाने लोग ना बताते नहीं है भाई क्या मिला, कैसे मिला। उन्हें कहा बहन दोस्त दुश्मन सारे बैठे हुए थे तो कहते हैं बहुत मिल। कितनी उम्र है? 50 साल तो होगी, 64 साल है, अंडे आया बंदा है। जुमेरात की हाजिरियां हो, सूरत कुल वल्लाह पढ़ने वाले मुखलिस हों और ताजा ताजा लड्डू सामने पड़े हों। क्योंकि लड्डू हैं फ्रेश, लाजवाब, ताजा हैं, घर पहुंचने से पहले पहले तो नहीं खा जाते, तो लड्डू तो बांट के खाने हैं। जो जितना बांटेगा उतना मिलेगा, जो जितना बांटेगा उतना पाएगा, जो जितना बांटेगा उतना ज्यादा उसके ऊपर छांव हो जाएगी, बारिश हो जाएगी, इज्जत, बरकत, दौलत, रिज़्क, सेहत, कामयाबियों की। वो तो बांट के मिलता है ना, अकेला तो मिलता ही नहीं। कहते हैं 2 साल से टर्मिनेट था, मुझे नौकरी से उन्होंने फारिग कर दिया, फाइल नहीं जाती थी, बस जुमेरात की हाजिरियां और काम बन गए। अल्लाह की मेहरबानी से काम हो गया। आप सोचे तो सही कि ये अमल है क्या, और आप मिल के बैठे किस लिए। और पूरी दुनिया में हमारे कितने मुखलिसीन हैं जो मिल के इस दर्द को लेकर बैठे, और कितने मुखलिसीन हैं जो मिलकर इस गम को लेकर बैठे। और आप उन नसीबों वालों में, आप उन मुकद्दर वालों में, आप उन खुश नसीबों में हैं जिनको ये सादत, दौलत, इज्जत, खैरें और बरकतें मिली हैं। आप उन खुश नसीबों में से। कभी कभी मेरा जी चाहता है आपसे बातें करूं, आपकी सुनूं, अपनी सुनाऊं, तो ये आपकी सुन रहा हूं। 11 मुरादों के लिए 2 तस्बीह सूरत इखलास की आपने पढ़ी। फिर कहते हैं एक तो मैं 23 साल से किराए के मकान में था। पहली नेमत क्या मिली? अल्लाह ने अपना घर दिया, जुमेरात की हाजिरियां दी, और अपने मकाम पे 2 तस्बीहां किसकी पढ़ी? सूरत इखलास की, कुल हुवल्लाह की। और पहला फायदा यह बताया कि 23 साल से किराए पे था, अल्लाह ने अपना घर दिया, और उसके बाद उम्रे की सादत मिली। कह रहे मेरी पूरी फैमिली और हमने फिर और ज़ियारत भी की और सफर भी किए, उम्रे की सादत मिली, घर भी मिला सूरत इखलास की बरकत से। सूरत इखलास में बताएं और क्या मिला। अगर नहीं मिला, अगर नहीं मिला तो फिर मैं भी अल्लाह से माफी मांगू, आप भी मांगे कि हमारे मांगने, हमारे लेने, हमारे गिड़गिड़ाने और हमारे भिखारी बनने की कमी है।
अगर मिला है तो बताएं, नहीं मिला तो ना बताएं। सूरत इखलास की 2 तस्बीहां जुमेरात की हाजिरियां दी, फिर अपने मकाम पे सूरत इखलास की 2 तस्बीहां पढ़ के मालदार अंबिया को हदिया की और मालदार सहाबा और औलिया अहले बैत को हदिया की। अल्लाह ने कहते हैं बेबहा दिया, बेबहा। मालदार अंबिया कौन थे? हजरत दाऊद, सुलेमान और यूसुफ अलैहिस्सलाम। और अहलुल बैत में कितनी हस्तियां थीं मालदार, सहाबा में कितनी हस्तियां मालदार, औलिया सालिहीन में कितनी हस्तियां मालदार। और कहा कि ये पढ़ के उन मालदार हस्तियों को 2 तस्बीह सूरत इखलास की हदिया की। अच्छा ये बताएं, 2 तस्बीह पढ़ने में वक्त कितने घंटे लगते हैं? एक आवाज 12 मिनट की, एक 20 मिनट की, एक 15 मिनट की। अगर 15 मिनट में आपको और आपकी नस्लों को इज्जत, बरकत, बख्त, दौलत के दरवाजे खुले मिले तो रोजाना आपको आपकी जात के लिए 15 मिनट अगर नहीं है तो इससे बड़ा जुल्म क्या है, इससे बड़ी ज्यादती क्या है। कह रहे मेरा भाई जो है माँ बाप का नाफरमान था, मैंने सूरत इखलास की 2 तस्बीहां, कहने लगे सूरत इखलास की 2 तस्बीहां पढ़ी, बस उसको रूह की हदिया किया, अल्लाह से मांगा। आज मेरा भाई माँ बाप का फरमा बरदार, 2 नफिल पढ़ता हूं जब भी कहते हैं मुझे मेरे पास मुसीबत आती है। पहली रकत में सूरत कुल हुवल्लाह के बाद, सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास कितनी बार? 3 बार। दूसरी रकत में भी 3 बार। फिर बाद में कहते हैं सूरत यासीन पढ़ता हूं, काम हो जाता है। उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास में है क्या, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास की ताकत क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास का इखलास क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास की मंजिल क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास के अंदर जब मजमा बैठ के पढ़ता है फिर अल्लाह की जात, उसकी रहमत मुतवज्जे कैसे होती है। फिर वो काम जो हम जमीन वालों से नहीं मनवा सकते, आसमान वाला फिर जमीन वालों से मनवा के दिखाता। दिल किसके कब्जे में? दिल किसके कब्जे में? समझ ना आए तो 27 साल में ना आए, 1997 से अब तक समझ आ जाए तो 1 मिनट, 1 पल, 1 लम्हे, 1 लहजे में आ जाए। उसी के कब्जे में दिल है, वो दिलों का मालिक। उठते बैठ के पढ़े, बैठ के पढ़ें, गिड़गिड़ा के पढ़ें, भिखारी साइल मोहताज बन के पढ़ें, बड़ी नेमत है, सादत है। सारी दुनिया तारीफ को पसंद करती है, मेरा रब सबसे ज्यादा तारीफ को पसंद करता, सबसे ज्यादा। जब बंदा ये लफ्ज कहता है ना, या लतीफुम बेखल की, ये लफ्ज बंदा कहता है तो उसको लुत्फ करम उसका मुतवज्जो हो जाए। बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, मुफस्सिरीन ने, औलिया सुलहा ने इस अनमोल खजाने को पढ़ा, इसके वाकयात को बयान किया, इसके मुशाहिदात को बयान किया। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मुझ पर एक मर्तबा दिल की तंगी और खौफ की शिद्दत का गलबा हुआ। मैं परेशान हाल, बगैर सवारी और बगैर तोशा के, तोशा से मुराद खाना पीना, सवारी, सफर, बस ऐसे मक्का मुकरमा की तरफ चल दिया। 3 दिन तक इस तरह बगैर खाए पिए चलता रहा और चौथे दिन भूख की शिद्दत का, प्यास की शिद्दत का इतना एहसास हुआ, मुझे अपनी हलाकत का अंदेशा हुआ कि शायद अब मर जाऊं। असवास के बगैर चला। मैं जंगल में कहीं सायादार दरख्त का भी पता नहीं था, कोई साया होता बैठ जाता, साया भी नहीं था। तो कहने लगे कि मैंने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किया और किबला की तरफ मुंह करके बैठ गया। मुझे नींद आई तो मैंने ख्वाब में एक शख्स को देखा, मेरी तरफ हाथ बढ़ाकर कहता है, अल्लाह हाथ बढ़ाओ। मैंने हाथ बढ़ाया, उसने मुझसे हाथ मिलाया और मैं तुम्हें खुशखबरी हो, मुबारक हो, वो खुशखबरी हो क्या कि तुम सही सालिम हज भी करोगे और मेरे हुजूर कमली वाले के रोजे की ज़ियारत भी करोगे। क्यों परेशान है? तो क्यों परेशान है? सही सालिम हज भी करोगे और हुजूर के रोजा अतर की ज़ियारत भी करोगे। मैंने कहा अल्लाह तुम पर रहम फरमाए, आप कौन है? फरमाया मैं हजरत खिज़र हूं। मैं खिज़र हूं। मैंने अर्ज किया कि कोई दुआ फरमा दे मेरे लिए, सख्त भूख है,
سخت پیاس ہے، شدت کا سفر ہے، بہت سخت بھوک ہے، بہت سخت پیاس ہے اور شدت کا سفر ہے، میں کیا کروں؟ اب فرمایا، انہوں نے فرمایا اچھا یہ میں پڑھتا ہوں تو پڑھ، یہ لفظ 3 مرتبہ پڑھ، یہ لفظ 3 مرتبہ پڑھ۔ اب میں بھی پڑھ رہا ہوں، آپ میرے ساتھ پڑھیں گے، درد سے، توجہ سے، یقین سے، دھیان سے اور پوری کیفیت کے ساتھ اور پورے جذبے کے ساتھ۔ اور میں بھی پڑھ رہا ہوں، تو بھی اس لفظ کو 3 مرتبہ میرے ساتھ پڑھ۔ یا لطیفم بخلقہ، یا علیم بخلقہ، یا خبیرم بخلقہ، الطف بی، یا لطیف، یا علیم، یا خبیر، یا لطیفم بخلقہ، یا علیم بخلقہ، یا خبیرم بخلقہ، الطف بی، یا لطیف، یا علیم، یا خبیر، یا لطیفم بخلقہ، یا علیم بخلقہ، یا خبیرم بخلقہ، الطف بی، یا لطیف، یا علیم، یا خبیر۔ اور میں یہ 3 دفعہ پڑھ، جس طرح آپ نے 3 دفعہ پڑھا، 3 دفعہ پڑھ۔ اب اس کا ترجمہ ہے، اے وہ پاک ذات جو اپنی مخلوق پر مہربان ہے اور اپنے مخلوق کے حال کو جانتا ہے اور ان کی ضروریات سے باخبر ہے، مخلوق کے حال کو جانتا ہے میرا اللہ اور تو ان کی ضروریات سے باخبر ہے، اے اللہ تو مجھ پر لطف فرما، مہربانی فرما، اے لطف کرنے والے، اے علیم، اے خبیر، مجھ پر مہربانی فرما۔ پھر فرمایا یہ تجھے تحفہ دیتا ہوں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا یہ تجھے تحفہ دیتا ہوں، ہمیشہ کام آنے والی چیز ہے جب تجھے کوئی تنگی پیش آئے، کوئی آفت نازل ہو، تنگی پیش آئے، کوئی آفت نازل ہو، تنگی پیش آئے، کوئی آفت نازل ہو۔ اچھا آپ سنیے، اب ایک بات اور، آپ کی جو بھی تسبیح ہے آپ پڑھیں، صرف 3 دفعہ روزانہ پڑھ لیا، بس وہ کون سا مشکل ہے بتائیں؟ اچھا کوئی وقت مقرر نہیں، صبح، شام، دوپہر، رات، سوتے ہوئے۔ اس دن میرا وظیفہ رہ گیا 7 دفعہ آقا سے پڑھ والی آئے، رات کو 1:15 بجے آنکھ کھلی، میں نے پھر وہ وظیفہ پورا کر لیا۔ اچھا 3 دفعہ پڑھنے سے حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو فرمایا 3 دفعہ پڑھ، ٹھیک ہے، اس کے اندر کیفیات کیا ہوں گی؟ یہ 3 دن کا پیاسا ہو اور 3 دن کا بھوکا ہو، سوچیں غور سے، 3 دن کا پیاسا، 3 دن کا بھوکا، سواری اس کے پاس نہیں ہے، منزل اس کے پاس نہیں ہے، سایہ اس کے پاس نہیں ہے، صحرا اور ویرانہ ہے، جنگل، پرندے اور موت، اس نے کس درد کے ساتھ پڑھا ہو؟ لفظوں کے ساتھ درد چاہیے، یاد رکھیے گا، لفظوں کے ساتھ درد چاہیے۔ اس نے کس درد کے ساتھ، کس غم کے ساتھ، کس کیفیت کے ساتھ پڑھا ہوگا؟ کوشش کریں اسی درد، اسی غم، اسی کیفیت کے ساتھ پڑھیں گے۔ 3 دفعہ پڑھیں۔ اور کیا فرمایا حضرت خضر علیہ السلام نے؟ تحفہ ہے، ہمیشہ کام آنے والی چیز ہے، جب تجھے کوئی تنگی پیش آئے یا کوئی آفت ہو، تنگی پیش آئے یا کوئی آفت ہو، وہ کسی بھی قسم کی آفت ہو، فرمایا آفت نازل ہو تو اس کو پڑھ لیا کر، تنگی رفع ہو جائے گی، آفت سے خلاصی ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ غائب ہو جائے۔ کوئی تنگی ہو یا آفت ہو، رزق کی تنگی ہے، صحت کی تنگی ہے، کاروبار کی تنگی ہے، وہ زندگی تنگ ہے، مسائل میں، مشکلات میں، بیماریوں میں، دکھوں میں، تکلیفوں میں، جادو جنات، نظر بد، ناکامیاں، زندگی تنگ ہے، یا کوئی آفت آ گئی ہے، کورونا جیسی کوئی دنیا کی آفت ہے اور وہ کسی شکل میں ہے، وہ سیلاب کی آفت ہے، وہ کوئی زندگی کی آفت ہے، آسمان سے نازل ہوئی ہے، بیماری کی شکل میں، آزمائش کی شکل میں، قید کی شکل میں،
मुकदमे की शक्ल में, किसी जालिम के मुसल्लत होने की शक्ल में कोई आफत है, बस इसको तो पढ़ो और जिंदगी भर काम आने वाली चीज है, जिंदगी भर काम आने वाली चीज, इसको तो पढ़ो। और ये फरमाया और गैर हो, ये खिजरी वजीफा है। मुझे एक साहब कहने लगे ऐसा अमल बताएं, ऐसा अमल बताएं, मैं चाहता हूं मेरी 7 नस्लों में रिस्क खत्म न हो, जो महंगाई और हालात और परेशानियां मैं देख रहा हूं, कोई है अमल? मैंने कहा बिल्कुल है। और मैंने उससे कहा कि ये मेरे परदादा के परदादा का अमल है, उनका ये अमल है, मेरे परदादा के परदादा का अमल, जो हमारी खानदानी याददाश्तों में लिखा हुआ। और फरमाया अगर ये कोई बंदा कर ले, अल्लाह नस्लों का रिस्क अल्लाह से बनवा ले। और मैंने उससे कहा ख्याल करना, रिस्क के रूहानी साथ मनवाना, रिस्क के रूहानी साथ मनवाना, वरना दौलत माल चीजें मिल जाएगी, जिसके बारे में कहा जाता है कि बाज बंदे ऐसे होते हैं अल्लाह पाक उनसे लुक्मे नहीं छीनता, सजदे छीन लेता है, अल्लाह उनसे लुक्मे नहीं छीनता। क्यों? रिस्क जिस्मानी दूसरे लफ्जों में मिल रहा है और रिस्क रूहानी अल्लाह छीन लेता है। ये जो आज आप बैठे हैं तस्बीह खाने में और मैं बैठा हूं, ये हम रूहानी दस्तरखान पे बैठे हैं, ये बहुत बड़ा दस्तरखान लगा हुआ है, दस्तरखान है। सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहां आशिकों का हुजूम है। रूहानी दस्तरखान है, मैं भी खुद मोहताज हूं, रूहानी दस्तरखान। तो मैंने उससे अर्ज किया कि एक दस्तरखान नहीं मांगना, दोनों मांगना, रिस्क रूहानी भी और रिस्क जिस्मानी तो उसको भी मिलता है जिसको कलमा नसीब नहीं हुआ, रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जिसको कमली वाली की गुलामी नसीब नहीं हुई, रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जिसके माथे पे शकावत लिखी है, रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो अल्लाह का नाफरमान है, रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो अल्लाह के वजूद का इनकार करता है, रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जो आखिरत और कब्र का इनकार करता है, रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो जिन्नात और बरज़ख का इनकार करता है, रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो खुद कमली वाली की नबूवत का इनकार करता है, वो तो बेबहा लोग हैं, उनको मिलता है। पर तुझे भी सिर्फ रिस्क जिस्मानी मिला और अल्लाह से ये मनवा लिया, ना ये ना मनवाना, अल्लाह से कहना है अल्लाह रिस्क रूहानी भी दे और रिस्क जिस्मानी भी दे, दो रिस्क इकट्ठे अता फरमा। कौन सा रिस्क? और रिस्क जिस्मानी भी दे। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी नस्लों में सिर्फ माल दौलत हो, चीजें हों और तेरा नाम और तेरे हबीब का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरे कमली वाले का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरे दोस्तों का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरी आल और असहाब का नाम ना हो। कहीं ऐसा ना हो मैं महरूम हो जाऊं, मुझे आल और मोहम्मद और आले मोहम्मद और असहाब मोहम्मद की निस्बतें ये भी साथ अता किए रख। मैंने उससे कहा कि 2 चीजें मांगना। अच्छा, कुदरत का निजाम है, तो दीवाने भी होते हैं, यकीन वाले होते हैं, आप जैसे आप मुखलिस बैठे हैं और पूरी दुनिया में हमारे साथ इस वक्त मुखलिस बैठे हैं जो हमारी आज की महफिल में शरीक हैं, होते हैं दीवाने। उससे कहने लगा एक वक्त एक जगह हो, बहुत बेहतर। मैंने उससे कहा, मैंने कहा फिर भी अगर एक वक्त एक जगह मुयस्सर न भी हो, तो अगर अमल किसी वक्त चूक जाए, अमल की जगह चूक जाए, अमल का वक्त चूक जाए, मजबूरी में न हो तो बेहतर है, पर तवज्जो न चूके, ध्यान न जाए, इस्तेजार न जाए, यकीन न जाए और सच्चा यकीन हो कि मेरा अल्लाह खुद कहता है ये मांगना भी तुझसे नहीं दिया है, जब उस करीम ने मांगना ही खुद दिया है तो अता भी खुद करेगा। नहीं खौफ नारे जहीन का कि करम है मुझ पे करीम का, वो खुद अता करेगा, उसने मांगना दिया देगा। यकीन हो ऐसा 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 ऐसा, इतना जबरदस्त यकीन हो, इतना यकीन हो अल्लाह के मिलने पे और अल्लाह के मांगने पे, इतना यकीन हो कि गुमान और ख्याल से बातर यकीन हो, बहुत ज्यादा यकीन। याद रखिएगा मेरी बात, मेरी तरफ देखते रहे, याद रखिएगा जिसको मिला है यकीन की ताकत में मिला है, और जिससे छिना है वे यकीनी ने उससे सब कुछ छीन लिया, वे यकीनी ने उससे सब कुछ छीन लिया। जिसको मिला है यकीन की ताकत से मिला है, यकीन हो कि मैं कर रहा हूं और अल्लाह मुझे दे देगा। कहा कि कैसा यकीन हो? कहा जैसे बकरी के थन दूध से भरे हुए और मैं कहूं कि मेरे हाथ से दबाऊंगा और दूध निकलेगा, इससे ज्यादा यकीन। और कहा किससे ज्यादा यकीन?
کہا کہ ایک بڑا نوٹ ہو اور بڑا نوٹ کے اندر جو ہے ایک آنے کی چیز آنی ہے، تو میں کہوں گا اس سے تو اس کی نوٹ کے اندر تو ہزاروں آنے ہیں، اور میں ایک آنے کی چیز، ایک ٹکے کی چیز لوں گا اور میرا کام بن جائے گا۔ اس سے زیادہ یقین ہو، اور اس سے کہیں زیادہ یقین ہو کہ سخت پیاس ہے اور میں پانی کو دیکھوں، اور پانی کو دیکھتے ہی مجھے یقین ہو کہ اس سخت پیاس میں میرا پیاس بچ جائے گی، پیٹ بھر جائے گا، اس سے کہیں زیادہ یقین ہو۔ میں پھر بھی یقین کو نہیں سمجھا سکا، علم بھی محدود ہے، الفاظ بھی میرے پاس محدود ہیں، اس سے کہیں زیادہ یقین ہو، اس سے کہیں زیادہ یقین اور بہت زیادہ یقین۔ کیا خیال ہے، آپ چاہیں گے اپنی نسلوں کے لیے بخت، رزق، نصیب اور مقدر منوا لیں؟ میں نے کہا روزانہ 40 منٹ بیٹھ، 40 منٹ صبح دوپہر شام، جو تیری تنہائی کا وقت ہو، یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی درود پاک کو جمعے کے دن صرف 11 بار پڑھے گا۔ اب اس کے فائدے سنیں۔ اب وہ جو درود پاک ہے وہ درود پاک بھی آپ سن لیں اور اس کے فائدے بھی سن لیں۔ اس درود پاک کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ روز معاشرہ اس کو پڑھنے والے شخص کا میرے کملی حالے کے ہاں وہ مقام ہوگا جو حضرت بلال کا مقام ہے۔ صرف جمعے کی نماز کے بعد 11 بار پڑھنا ہے، اور یہ اس کا پہلا فائدہ ہے۔ کتنی بار؟ کتنی بار؟ کتنی بار؟ 11 بار۔ اچھا، اب دوسرا فائدہ سنیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہے جو اس درود پاک کو پڑھے گا اس کا چہرہ روز معاشر اور زندگی میں کبھی مشق نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے گا۔ اس کا چہرہ مشق نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے گا۔ تیسرا اس کا فائدہ یہ ہے جو اس کو پڑھے گا فرشتے اس کو محبت سے، اکرام سے پیش آئیں گے، اور موت کے وقت اس کے فرشتے اس کے خود کام آئیں گے، سختی نہیں کریں گے، خود کام آئیں گے۔ بڑی گہری بات ہے، موت کے وقت فرشتے خود اس کے کام آئیں گے۔ چوتھا فائدہ اس درود پاک کی پڑھنے والے کو کیا ہے؟ اس کو وہ آنکھوں کی وہ روشنی ملے گی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تھی۔ وہ کیسے؟ عمر مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے تھے، میلوں اور میلوں دور حضرت ساریہ ایک کملی والے کے غلام صحابی ہیں، اور وہ غزوے پہ گئے ہوئے تھے، اور دشمن پیچھے سے اچانک حملہ کر رہا تھا اور ان کو پتہ نہیں تھا، اور حضرت عمر نے خطبے میں کھڑے ہو کے وہیں سے کہا ساریہ الجبل، ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کرنا، دشمن حملہ کر رہا۔ حضرت ساریہ آئے تو وہی لمحہ، وہی وقت، وہی ساتھ، وہی کھڑی بتائی اور فرمایا کہ میرے پاس حضرت عمر کی رضی اللہ عنہ کی آواز آئی تھی، اور عمر نے فرمایا کہ ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کر، اور میں نے خیال کیا تو دشمن شب خون مار رہا تھا، اچانک حملہ کر رہا تھا، اور میں نے وہ بس سنتے ہی اس طرف کیا تو دشمن ناکام ہو گیا۔ اس کو وہ آنکھیں ملیں گی جو حضرت عمر کو ملی تھی۔ کتنی دفعہ پڑھنے سے؟ 11 بار پڑھنے۔ اب اگلی سنیں، 5واں فائدہ، اللہ کریم اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹا دیں گے۔ جب اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹ جائیں گے، زمین کے خزانے، آسمان کے خزانے، فرشتے، جنات، سب چیزیں نظر آئیں گی۔ اللہ جس کے سامنے چاہے پردے ہٹا دے، جس سے چاہے پردے دے دے۔ کائنات کے پردے ہٹ جائیں گے، کشف کی دنیا ملے گی، کشف کی دنیا ملے گی۔ کتنے بے شمار لوگ ہیں جو قبرستان میں جاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، قبر والوں کے حالات اور قبر والوں کے واقعات ان کے سامنے کھل جاتے ہیں۔ ہر قبر بول رہی ہوتی ہے، ہر میت بول رہا ہوتا ہے، واقعات کھلتے ہیں، واقعات کھلتے ہیں۔ ایک بزرگ تھے، انہوں نے اللہ سے کہا مولا اب مجھ سے کشف ہٹا لے، پردے مجھ میں واپس دے دے، مجھ سے بس میری ہو گئی ہے۔ غسل کا پانی دیکھتا ہوں تو جو بندہ غسل کا پانی بہ رہا، اس غسل کے پانی میں اس کی خطائیں
اور جرم بہتے جا رہے ہیں، میں وہ دیکھ رہا ہوں۔ وضو کر رہا تو ہاتھوں سے وہ چیز دھلتی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، اور یا اللہ مجھے تکلیف ہوتی ہے، اور یا اللہ روٹی کھاتا ہوں تو اس کا ذکر ہے، اب ذکر کرنے والی روٹی کو دل نہیں چاہتا کھاتا ہوں، اللہ مجھ سے پردے واپس دے دے، مجھے پردے بس ہٹے ہوئے پردے واپس دے دے۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ کشف کی صلاحیتیں اللہ اس کو عطا کریں گے، اور کشف دل کی دنیا کو جاننا، قبر کی دنیا کو جاننا، پرندوں کو بولیوں کو جاننا، پرندوں کی حرکات سکنات کو جاننا، پرندوں کی دنیا کو جاننا، جانوروں کی دنیا کو جاننا، جانوروں کے نظام کو جاننا، کیونکہ ہر پرندہ ہر جانور جو بولتا ہے وہ اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ فرشتہ شیر جو ہے حتیٰ کہ جو دھاڑتا ہے تو وہ بھی اللہ کا ذکر ہی کرتا ہے، یہ صلاحیتیں ملیں گی۔ اور ساتواں فائدہ اس کو یہ ہوگا، اللہ اسے اپنا دوست بنائے گا اور اس کا نام سدا رہے گا، اللہ اس کو دوست بنا لے گا۔ یاد رہے یا رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، ہر وقت ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں، سرشار رہوں، اور ہوش رہے نہ مجھ کو کسی کا مگر میں تیرا ہوشیار رہوں۔ یاد میں تیری سب کو بھلا دوں، کوئی نہ مجھ کو یاد رہے، اور تجھ پہ سب گھر بار لٹا دوں، خانہ دل آباد رہے۔ نظر سے اپنی سب کو گرا دوں، فقط تجھ سے فریاد رہے۔ اور آٹھواں فائدہ یہ ہے، دنیا والوں کی نظروں میں اللہ اس کو بلند مقام دے گا، دنیا والوں کی نظروں میں اللہ اس کو عظیم گریٹ کر دے، اور دنیا میں اس کی عزت وقار شان و شوکت ہوگی، اور دنیا میں اس کا مرتبہ ہوگا، اس کی بلندی ہوگی، سر بلندی ہوگی۔ اور نواں فائدہ اس کا یہ ہے، اس کی نظریں وہ دیکھیں گی جو کوئی دیکھ نہ سکے گا، وہ ملے گا جو کسی کو ملا نہیں۔ اب بتائیں، اس کی نظریں وہ دیکھیں گی جو کوئی نہیں دیکھ سکتا، اور اس کو وہ ملے گا جو کسی کو نہیں ملا۔ وہ دیکھیں گی جو کوئی نہیں دیکھ سکا، اور وہ ملا جو کسی کو نہ ملا۔ اور 10واں فائدہ یہ ہے، دل اور جسم کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ اور 11واں فائدہ یہ ہے کہ اس کے دل کا برتن وسیع ہوگا، اللہ اس کے دل کی تمام تاریکیاں مٹا کے اس کے دل کو روشن منور کر دیں گے۔ اور 12واں فائدہ یہ ہے، اللہ اسے مخلصین میں اٹھائے گا، مخلصین علی الدین، اللہ مخلصین میں اٹھائے گا۔ اور پتہ ہے مخلصین کون ہوں گے؟ مخلصین میرے کملی والے کے یاد ہوں گے، مخلصین آل بیت ہوں گے، مخلصین بڑی بڑی اولیاء، بڑی بڑی ہستیاں اللہ کے درویش ہوں گے، یہ ہوں گے جو قیامت کے دن اٹھیں گے۔ جو بندہ جمعے کی نماز کے بعد صرف 11 بار یہ درود پاک پڑھے گا، اللہ اسے مخلصین میں اٹھائیں گے۔ اور 13واں فائدہ، اس درود پاک پڑھنے والی کی زبان میں اللہ وہ تاثیر دے گا، جو بولے گا اللہ وہ کر دے گا، جو بولے گا اللہ وہ ہاں۔ اور 14واں فائدہ، اللہ اس کی تمام روحانی اور جسمانی بیماریوں کو دور کر کے اسے صحت عطا فرمائے۔ یہ جو بعض مجازیب ہوتے ہیں، اللہ کے ولی ہوتے ہیں، غوث قطب ابدال قلندر نقیب نجیب ابرار اور اللہ کی خاص ہستیاں نیک، یہ جو ہوتے ہیں یہ منہ سے بولتے ہیں اور ہو جاتا ہے۔ بولوں میں وہ زندگی آتی ہے، بولوں میں وہ تاثیر آتی ہے، بولوں میں وہ کائنات آتی ہے، وہ چیز ہوتی ہے۔ صرف 11 دفعہ پڑھ لیں، تاثیر مل جاتی ہے۔ ایک صاحب سیاسی آدمی ہیں، مشہور ہیں، مجھ سے کہنے لگے، میرے ایک پیر صاحب تھے، انہوں نے مجھے ایک وظیفہ دیا تھا، میں جو بولتا تھا میری بات مان لیتے تھے۔ کہنے لگا ایک بات پہ ایک دفعہ ایک سیاسی آدمی گزرا ہے، حفیظ پیر زادہ، کہنے لگے کوثر نیازی تھا، حفیظ پیر زادہ تھا، بختیار وہ ایک ہو تھا، یحییٰ بختیار اٹارنی جنرل تھا، اور بھٹو تھا،
शायद सारे ही फौत हो गए या कोई जिंदा हो। कहने लगे ये बैठे थे, एक चीज पे बहस हो रही थी और कोई चीज फैसला नहीं हो पा रहा था। कहने लगे मैंने वो वजीफा पढ़ा और जाके बैठ गया। मैंने कहा क्या ख्याल है, ऐसा ना हो जाए सारे मेरा मुंह देखें, कह तूने तो मैं मसला हल कर दिया, तेरी बात ठीक है। कहने लगा उसके बाद कोई भी बात होती थी मैं कहता था मेरी मान लेते थे, ये वजीफा है। कहने लगे जब से पीर साहब गए हैं मुझसे वजीफा भी साथ ले लिया। मरने से पहले कहने लगे इधर आ, कहने लगे वजीफा मैं तुझसे साथ लेता हूं, मेरे मरने के बाद तुझे मैं वजीफा नहीं देता। इजाजत ले ली, वजीफा ले लिया। अब वजीफा पढ़ता हूं वो फायदा नहीं होता, आप इजाजत दे दें इस वजीफे की। मैंने कहा इंशाअल्लाह मैं हर खैर के लिए तुझे इजाजत दे रहा हूं। लफ्ज मैंने क्या कहा, हर खैर के लिए तुझे इजाजत दे रहा हूं। कुछ अर्से के बाद मिला, कहने लगा वो 100% तासीर है। मैंने कहा मैंने अपने जितने भी मुखलिसीन हैं उन्हें जो वज़ाइफ की इजाजत है अपनी जिंदगी तक नहीं, जिंदगी के बाद भी इजाजतें दी हुई हैं, जिंदगी के बाद भी इजाजतें दी हुई। और उसका 15वां फायदा है अल्लाह उसकी रोजी की तंगी को दूर फरमाकर गैब की रोजी उसे अता फरमाएंगे। गैब की रोजी, गैब की रोजी, ऐसी जगह से रिस्क मिलेगा जहां से गुमान ही नहीं होगा, ख्याल ही नहीं होगा, तसव्वुर ही नहीं होगा, ऐसी जगह से ही मिल सकता है। एक साहबी सख्त परेशान थे रिस्क के मामले में, बहुत ज्यादा अमाल किए, सलातुल हाजत नफिल अमाल करते करते हाजत करने गए तो एक चूहा आया, उसने एक सिक्का उठाया, बिल में से बाहर निकाला, आके रख के गया। ये बैठ गया देखो फिर क्या होता है, फिर आया, फिर एक सिक्का निकाला, शर्फी निकाली, फिर आके बाहर रख गया। अब चूहा आता गया बाहर रखता गया, आता गया बाहर रखता गया। इन्होंने जितने भी अल्लाह से मांगे थे उतने रख के उसके बाद गायब हो गया, फिर नहीं आया। इन्होंने उठाए अशरफियां गिनी तो वो गिनी, ख्याल आया कि ये तो चूहे का है। कहा नहीं मेरा है, चूहे का क्या ताल्लुक इससे, ये तो मेरा हिस्सा है। अल्लाह ने इसकी ड्यूटी लगाई इसका रिस्क दे, और कहा कि मौला वाकई तो गैबी रिस्क देता है और ऐसी जगह से देता है जहां से गुमान नहीं। कोई कह सकता है कि चूहे के बिल से भी मुझे अशरफियां मिलेंगी? कौन गुमान कर सकता है चूहे के बिल से अशरफियां मिले? कोई गुमान कर सकता है? इसे कहते हैं गैबी रिस्क। ऐसी जगह से रिस्क मिलेगा जहां से गुमान नहीं, जहां से ख्याल नहीं, जहां तसव्वुर ही नहीं, ऐसी जगह से रिस्क, ख्याल नहीं, गुमान नहीं, तसव्वुर ही नहीं, ऐसी जगह से रिस्क मिलेगा। अब कितना फायदा हो गया? 15 हो गया, 17 कहते हैं इसके। 16वां फायदा इसका यह है अल्लाह पाक इस दरूद के पढ़ने वाले को ऐसी नेमत अता फरमाएंगे जो दुनिया के वली कुतुब अब्दाल गौस कलंदर बड़े बड़े औलिया इस नेमत को मांगते आए, कोशिश करते आए, अल्लाह उसको वो नेमतें अता फरमाएंगे। और उनमें सबसे बड़ी नेमत एक और भी है जहां रूहानियत, विलायत, तकवा, अल्लाह का ताल्लुक है। और एक नेमत यह भी है कि अल्लाह अपने वली को मरने से पहले जन्नत में अपना मकान दिखा देता है। और एक नेमत यह भी है अल्लाह अपने वलियों की नस्लों को पालता है, जैसे गद्दी नशीन दरबारों के मुजावरों की नस्लें पल रही हैं। जितनी महंगाइयां आ जाए, जितनी दुनिया आ जाए, जितना कुछ आ जाए, उन्हें कोई नस्लों, उनको कोई परवाह नहीं, कोई मरे बामे जिवे मम्मा वाली घोल पता से पीवे, उन्हें कोई परवाह नहीं। अल्लाह पाक उसको वो अता फरमाएंगे जो बड़ी बड़ी हस्तियों को मिला। और ये अल्लाह पाक इस हालत में मौत देंगे कि अल्लाह उसके दिल को स्याहियां खत्म करके, गंदगियां खत्म करके, हत्ता के बुरी आदत और तन्हाइयों के ऐब, गुनाह, बदबख्ती, शकावत साफ करके अल्लाह पाक उसे अपने पास उस वक्त तक नहीं बुलाएंगे जब तक कि ये सफाइयां नहीं होंगी। अल्लाह उसे अपने पास इस हालत में बुलाएंगे कि वो पाक और साफ और नूर और रूहानी और नूरानी होगा। और इसका आखिरी फायदा यह है, इसकी बरकत से अल्लाह रिज़्क़ के गैबी रूहानी अता फरमाएंगे और जिस्मानी अता फरमाएंगे। रिज़्क़ के गैबी रूहानी
اور جسمانی. بہت بڑی گہری بات. ایسی جگہ عطا فرمائیں. اب وہ درود پاک سنیں اور مختصر تھا. کون سا درود پاک ہے؟ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ وصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ. آپ میرے ہر درس میں سنتے ہیں اور میرے خیال میں آپ کو یاد بھی ہو گیا ہوگا. اتنی دفعہ سنا ہے کہ یاد بھی ہو گیا. اتنی دفعہ سنا ہے کہ یاد بھی ہو گیا. یہ ہے صرف جمعے کی نماز کے بعد اس کو کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ اب میں پڑھتا ہوں، آپ گھڑی دیکھیں اس میں کتنے سیکنڈ لگتے ہیں. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ. 10 سیکنڈ لگے تو 11 دفعہ پڑھنے سے 110 سیکنڈ ہے. ایسے 101 منٹ 10 سیکنڈ. 1 منٹ ایسے 2 منٹ. ایک اللہ والے تھے، ان کے پاس ایک بندہ گیا، کہنے لگا حضرت پریشان بہت ہوں اور پریشانیاں بھی اتنی بیان کی کہ انسان سنے اور غم زدہ ہو جائے یا خود رونے لگ جائے. تو انہوں نے فرمایا اگر تیری پریشانی اتنی زیادہ ہے تو ایسا کر 40 پردیسی مسافر جمع کر اور ان کو بٹھا کے دعا کرا اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے. جب گڑ گڑا کے دعا مانگے تو اللہ تیری پریشانی دور کر دے گا. 40 پردیسی مسافر جمع کر اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے. لیکن ایک شرط ہے، شرط یہ ہے ہو مخلص، جو اللہ کے لیے ہو، نہ مال نہ چیزیں نہ پیسے نہ جیب گرم کچھ بھی نہیں، مخلص ہو. آپ 40 پردیسی مسافر اڈے سے اسٹیشن سے جمع کر لیں گے منت کر کے، لیکن کیسے یقین ہے کہ یہ مخلص ہیں یا نہیں ہیں؟ دعاؤں کی برکتیں، آمین کی برکتیں اور دعاؤں پہ قبولیت کی مہریں لگوا جاتے ہیں. میں 40 پردیسی جمع کر اور ہوں مخلص. پردیسی کے ساتھ اللہ کی مدد، پردیسی کے ساتھ اللہ کی رحمت اور پردیسی کی دعا قبول اور پردیسی کی دعا پہ فرشتوں کی آمین اور پردیسی کی لفظوں پہ اللہ کی درگزر، اللہ کا درگزر. میں کہ 40 جمع کر پردیسی اور ان کو بٹھا پر ہوں مخلص. آپ سوچیں آج ہم بیٹھ کے 40,000 دفعہ سورۃ قل ہو اللہ پڑھیں گے اپنی مرادوں کے لیے، اپنی منت کے لیے، اپنی مشکلوں کے لیے، بے اولادوں کی اولاد کے لیے، بے گھروں کے گھر کے لیے، بے دروں کے در کے لیے، بے سہاروں کے سہارے کے لیے، مریضوں کی شفا یابی کے لیے، جن کی جھولیاں ہری نہیں ان کو ہرا بھرا کرنے کے لیے، اور جن کے گھر میں آگ لگی ہے حسد کی، دھوکے کی، فریب کی، نقصان کی، پریشانی کی، بربادی کی، اس آگ کو بجھانے کے لیے، اور جو غربت اور تنگدستی میں پس گیا اس کو خوشحالی پہ لانے کے لیے، اور جو ولایت کا تاجدار بننا چاہتا ہے تو اسے اللہ اس کے حبیب کے نور کو ملوانے کے لیے، اور جو چاہتا ہے کہ آنکھیں بند کروں اور جنت نظر آئے، جو چاہتا ہے دل کی دنیا آباد اور شاد ہو یہ نعمت اس کو دلوانے کے لیے، اور جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے خزانے سے اتنا ملے کہ در در کا بھکاری، فقیر، منگتا، محتاج نہ بنو، یہ خزانے اس کو اللہ کے خزانے سے ملے، یہ دلوانے کے لیے یہ 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص 11 جمعراتیں پڑھی جائے گی. ہر سال ہماری 11 جمعراتیں ہوتی ہیں اور آپ کو مبارک ہو. اور آپ کو علم ہے کہ یہ سورۃ اخلاص کی جو جمعرات ہے
اس میں ہم ابھی 40,000 مرتبہ بیٹھ کے سورۃ اخلاص پڑھیں گے اور وہ 5-7 منٹ میں پڑھی جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے بلکہ 40,000 دفعہ نہیں پڑھی جاتی، وہ لاکھوں دفعہ پڑھی جاتی ہے، لاکھوں سے بھی لاکھوں پڑھی. اس وقت یہ مجمع خواتین کا مجمع، پوری دنیا ہمارے اس وقت آن لائن بیٹھی ہے، کہیں صبح دوپہر شام، پوری دنیا ہمارے اس اللہ کے فضل سے سن رہی ہے. اور کیا پتا جنات بھی ہوں اور یہ دنیا کی مخلوق ساری مل کے سورۃ قل ھو اللہ، سورۃ اخلاص پڑھے گی اور سورۃ اخلاص پڑھتے ہی زندگی میں برکتوں اور خیروں کے فیصلے ہوں گے. اور فرمایا جو بندہ دل میں مراد چاہتا ہے سنے. میں آپ سے پوچھوں گا بھی صحیح، صرف 2-3 افراد سے پوچھوں گا کہ پچھلے سال ہر سال جو 11 جمعراتیں سورۃ اخلاص کی ہوتی ہیں اس میں آپ کو کیا ملا؟ تب پوچھوں گا. میں کہ جس کو کوئی مشکل ہو، پریشانی ہو، وہ مل بیٹھ کے 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص قل ھو اللہ پڑھ لے. اکٹھے ہو کے کچھ بندے مخلص بندے اکٹھے ہو کے سورۃ قل ھو اللہ پڑھ لے، سورۃ اخلاص پڑھنا اکٹھے ہو. اور یہ بزرگوں کا صدیوں پرانا آزمودہ عمل ہے کہ جب تھک جانا، جب مایوس ہو جانا، جب زندگی کی آسیں امیدیں ختم ہو جائیں، پھر مخلصین مل کے 40,000 دفعہ سورۃ قل ھو اللہ یعنی سورۃ اخلاص پڑھ لیں. اب یہ 40,000 دفعہ بیٹھ کے سورۃ اخلاص قل ھو اللہ پڑھیں گے. کسی کے پاس گھر نہیں، اللہ مجھے گھر دے دے. اولاد نہیں، اللہ اولاد دے دے. آج ہم 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے نا، اس میں سب سے ٹاپ پہ جو چیز رکھیں گے نا، سب سے ٹاپ پہ چیز یہ رکھیں گے اللہ میرے دل کو اپنی معرفت کے لیے قبول کر اور بے اولادوں کو اولاد دے دے. بے اولادوں کی اولاد خاص طور پہ مانگنی، آج بہت مانگنی. یاد رکھنا میری بات کو ذرا غور سے سننا اور یاد رکھنا، غور سے سننا، یاد رکھنا. جو دوسروں کی اولاد طلب سے مانگے گا اپنی اولاد کے ہوتے ہوئے، اللہ اس کی نسلوں میں بے اولادیاں نہیں دے گا، نہیں دے گا. کوئی پتہ نہیں 7 بیٹے تھے، 7 بیٹیاں تھیں، 14 بہن بھائی تھے، 11 بہن بھائی تھے. اگلی نسل کے اندر ایک بیٹی کو ترستے ہیں، نہیں ہے کوئی خبر نہیں. جو دوسرے کی خیر مانگے گا، جو دوسرے کا بھلا مانگے گا، جو دوسرے کی خیر چاہے گا، جو دوسرے کا بھلا چاہے گا، جو دوسروں کے لیے گڑ گڑائے گا، جو دوسروں کے لیے بھکاری بن جائے گا، جو دوسروں کے لیے محتاج بن جائے گا. اللہ میرا کہتا ہے میرے بندہ میں تیرے دل کے جذبے بھی جانوں، تیرے اندر کے درد بھی جانوں، تیرے وجدان کو بھی جانوں، تیرے ساز و سوز کو بھی جانوں، تیرے اٹھے قدم بھی جانوں، تیری زندگی کے دائیں بائیں کو بھی جانوں، تیری صبح شام کو جانوں، تیری تنہائیاں اور اندھیروں کو جانوں، تیرے اندر کے خیال اور جذبوں کو جانوں. تو میرے ایک بندے کے لیے اتنا تڑپ رہا، نہ تڑپ، میں اس کو بھی دوں گا تجھے بھی دوں گا. میرے حضور کی بارگاہ میں ایک سائل آیا اور بہت پریشان کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غربت دستی فقر، غربت دستی فقر، اور گھر میں حالات مفلسی بدحالی. اور یہ غربت ہماری والی نہیں، وہ پیٹ پہ پتھروں والی غربت. خیال کرنا ہمارا جو آج کا کہتا ہے نا میں غریب ہوں، اس کے گھر کے اسباب کو اگر فروخت کر دیں، گھر کے اسباب کو، اس غریب کے لیے وہ غریب آیا آقا کی بارگاہ میں، غربت اور تنگدستی. اور میرے حضور نے فرمایا گھر میں جا، ایک دفعہ سلام کر، ایک دفعہ قل ھو اللہ کو، کام ہو گیا. ایک دفعہ سلام، ایک دفعہ سورۃ قل ھو اللہ اخلاص. انہیں یقین تھا، یقین کی دنیا کو جانتے تھے، یقین کے نظام کو جانتے تھے. آقا کے فرمان بس چل پڑے اور چلتے گئے. اور یقین نے یہاں اور اتنا کر دیا یقین نے کہ میرے حضور نے فرمایا بس حکم ہے. اور رب نے تمنگری کے دروازے کھول دیے اور لوگوں نے دیکھا کہ وہی بندہ ہے جس کے گھر میں فاقے تھے آج لوگوں کو بانٹتا پھر رہا ہے اور اس کے پاس ختم نہیں ہو رہا.
बिन साद से मरवी है, वो सहाबी जिनका मदीना में सबसे आखिर में इंतकाल हुआ, उन्होंने कहा कि एक दिन मैंने आका से कमी रिस्क की शिकायत की। आपने फरमाया जब घर में जा सलाम कर और कुल हुवल्लाह पढ़। उसने ऐसा ही किया। उसके ऊपर अल्लाह ने इतनी कसरत से फरागी की, उसका फैज उसके पड़ोसियों तक पहुंचा और इतना पहुंचा कि पड़ोसियों को भी अल्लाह ने रिस्क वसी अता कर दिया। एक दफा सलाम और एक दफा कुल हुवल्लाह, बस। मैं कई बार बताता हूं, बार बार बताता हूं, इसलिए सबक पक्का भी हो जाए, याद भी हो जाए। घर में तमंगरी आ जाती है, घर में मालदारी आ जाती है, उस घर से जिन्नात खत्म हो जाते हैं। और उस एक बात और बताऊं, एक और मुशाहिदा हुआ है मेरे पास, अनोखा मुशाहिदा। ना मैंने कहीं पढ़ा था, ना सुना था, ना आजमाया था। मेरे लफ्ज गौर से सुन, ना पढ़ा था, ना सुना था, ना आजमाया था। मुझे लोग आके सिखा जाते हैं, मैं तालिब इल्म हूं हर पल का। मुझे एक नहीं कई लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि इस अमल की वजह से हमारी बेऔलादियों के मसाइल खत्म हो गए और जादू जिन्नात के मसाइल खत्म हो गए। ये दो चीजें मेरे मुशाहिदे में, क्योंकि साल से अमल बता रहा हूं। कोई आपका हाफजा याद देता है कि मैं घर जाते हुए सूरत सलाम और सूरत कुल हुवल्लाह का अमल कितने अरसे से बता रहा हूंगा? कोई अंदाजा है आपका हाफजा? कोई किसी का हाफजा बताए उसने इतने अमल से अमल शुरू किया, कोई अंदाजा है? 1 साल, 2 साल, 5 साल, 10 जी 7 साल। आपका ये अंदाजा है कि आपने 7 साल, कैसे यकीन है 7 साल? कोई दलील? खुद अमल कर रहा हूं इसलिए 7 साल से कहते हैं कि आपको फायदा हुआ। जरा बताएं, पहले 5 लोग थे, अब 8 लोग हैं, एक तो ये इजाफा हुआ और हलाल रिस्क मिल रहा है। 7 साल। और किसी का कोई मुशाहिदा, याददाश्त? कितने साल से बता रहा हूँ जी? 2 साल से आपका अमल है जी, 5 साल से आपका अमल है, 10 साल से आपका अमल है, हाँ 5 साल, चलो 5 साल लगा लें, ठीक है। बात चीजें ऐसी हैं, दानिस्ता मुस्तकिल बताता हूं, मुसलसल बताता हूं, बार बार बताता हूं, बात चीजें ऐसी होती हैं। और दानिस्ता बताता हूं, बात चीजें ऐसी हैं, दानिस्ता बताता हूं। ये मैं इसलिए बताता हूं, याददाश्त रहे, याद दहानी जिंदगी की जरूरत है। ज़क्र फ़इन्न ज़िक्र तनफ़अल मोमिनीन। आपस का मुज़ाकरा, आपस की याद दहानी मोमिनों को नफा दे। मेरा अल्लाह कहता है नफा दे, हम कहें नफा ना हो ही नहीं सकता। मेरा अल्लाह कहता है कुरान में नफा होगा, आपस में याद दहानी, हम कहते हैं नफा नहीं होगा, ये कैसे हो सकता है? तो मैं याद दहानी के तौर पर अर्ज करता हूं कि ये 2 चीजें मेरे मुशाहिदे में मुसलसल आ रही हैं, 5 साल से, बल्कि इससे ज्यादा अरसे से बता रहा हूं, मुसलसल आ रही हैं 2 चीजें। रिस्क की फरावानी तो आ ही रही है, लेकिन 2 चीजें और आ रही हैं। क्या कहा मैंने? एक औलाद के मामला और दूसरा जादू जिन्नात के मामला। औलाद की परेशानियां, मुश्किलात, मसाइल, और जादू जिन्नात के मसाइल, मुश्किलात, परेशानी, ये 2 चीजें मुसलसल मेरे मुशाहिदे में आ रही हैं। फिर दलील भी समझ आती है, जरा गौर से सुनो। सूरत इखलास की बरकत आज जो आप बैठ के पढ़ेंगे, ये बात याद रखिएगा, ये बात समझ भी आती है। कैसे समझ आती है? कि हदीस में आता है, मेरे आका का फरमान है, जरा गौर से सुनिएगा, कान लगा के मेरी बात को। मेरे आका का फरमान है, जब बंदा सलाम करता है तो घर में जो जिन्नात होते हैं वो कहते हैं निकलो इस घर से, न सोना न खाना। रिवायत में 2 अल्फाज आए हैं, मफहूम है, न सोना न खाना। जिस ये बताएं, कुत्ता कीचड़ गंदगी में, अक्सर देखा ना गंदी नालियों में कुत्ता गर्मियों में पानी में बैठा होता है। आपने कहीं तजर्बा देखा हो, गंदे जौहर में, गंदे पानी में, गंदी नाली में कुत्ता ना अक्सर ये पानी में, ठंडे पानी में बैठा होता है, हाँप रहा होता है कि उसको ठंडा ठंडा। वही कीचड़ गंदगी भरा कुत्ता आपके घर में चले फिरे, कभी बिस्तर में, कभी खाने में, कभी किचन में, कभी कहां, तो कितनी खबासत, गिलासत, निजासत और बदबू होगी। कोई गुमान कर सकता है? हाँ जी, कर सकता है। बस नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर आता है। मैंने क्या लफ्ज कहा? नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर बोले तो सही, आता है। नजर नहीं आता वही कुत्ता, पर आता है। क्यों?
میرے حبیب نے وعدہ فرما دیا کہ اس گھر میں شیاطین ہوتے ہیں، بیت الخلا میں شیاطین ہیں پر نظر نہیں آتے پر ہوتے ہیں. میرے حضور نے فرما دیا بات ختم ہو گئی. ایک میری تیری نگاہ ہے، ایک نگاہ نبوت ہے. نبی سچا اس کی نگاہ سچی، نبی سچا اس کا فرمان سچا، نبی سچا اس کا وعدہ سچا، خاتم النبیین سچے، ان کی کائنات کا نظام فرما دیا سچ ہے، سچ ہے، حق ہے. نگاہ نبوت سے دیکھی ہوئی چیزیں ہیں کہ یہ شیاطین ہیں جو ہماری آپس میں زندگی میں بربادیاں پیدا کرتے ہیں. جب بیت الخلا کی دعا پڑھتے ہیں یہ ختم ہو جاتے ہیں. نگاہ نبوت نے دیکھا ہے کہ سلام کرتے ہیں گھر میں، کوئی ہے یا نہیں ہے، کوئی چھوٹا یا بڑا ہے، سلام کرتے ہیں. یہ نگاہ نبوت نے دیکھا ہے کہ اس گھر سے شیاطین، وہ گندی نالی کا کتا، وہ گندا ریچھ، وہ بندر، وہ خبیث خنزیر، وہ گھر سے نکل جاتا ہے. بس میری نگاہ نبوت مجھے اعتماد ہے، آپ کو ہے؟ بس اسی کا نام ایمان ہے، اسی کا نام ہے محمد الرسول اللہ، اسی کا نام ہے لا الہ الا اللہ، اسی کا نام ہے. انہوں نے فرما دیا سلام کر، قل هو اللہ پڑھ، بس تیرے گھر سے جادو جنات نکل گئے. یعنی وہ جنات، خبیث جن کے ذریعے سے جادو جنات آتا ہے، وہ جب نکل جائیں گے نہ رہے گی بانس، نہ بجے گی بنسری، نہ رہے گی کچھ، سارا وجود ہی ختم کر دیا، وجود ہی ختم کر دیا. اچھا پھر فقر کا وجود ختم ہو جاتا ہے، فاقوں کا وجود ختم ہو جاتا ہے، تنگدستیوں کا وجود ختم ہو جاتا ہے، بے روزگاری کا وجود ختم ہو جاتا ہے، مہنگائی کا وجود ختم ہو جاتا ہے. پھر دنیا کچھ ہو اللہ پاک اس کو کھلائے گا اور پلائے گا، اللہ اس کو دے گا، اللہ اس کو غیب کے خزانوں سے عطا کرے گا. پھر دنیا ساری کی ساری مایوس ہو جائے، میرا رب غیب کے خزانے سے عطا فرما کے دکھائے گا اور کر کے دکھائے گا. وَقَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَقَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا. 3 دفعہ یا لطیفا بخلقہ اپنے پہلے نیت کرتے ہیں. یا اللہ جو پہلی دفعہ پڑھیں گے کس کے لیے؟ پوری امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے، پوری امت کے لیے. کافر، ہندو، سکھ، مسلمان، کوئی فرقہ، کوئی مذہب، کوئی رنگ، کوئی نسل، اللہ سب کی خیر، سب کا بھلا، سارے کہو سب کی خیر. رواداریاں، درگزر طبیعتوں کے اندر سب کو برداشت کر کے چلنا. ہاں میرے مدینے والے کے مدینے میں یہودی بھی تھے، مشرک بھی تھے، کملی والے نے سب کو برداشت کیا. آخری وقت تک وہ یہودی اسلام نہیں لائے، میرے حضور نے سب کو برداشت کیا، سب کو لے کر چلے، محبتوں کے، الفتوں کے، رواداریوں کے پیغام دیے. تو پہلا جو ہے امت کے لیے، اور دوسرا اپنے مسائل کا تصور کرے، الجھنوں کا تصور کرے. ابھی ہم پڑھنے لگے ہیں، مشکلات کا تصور کریں، ناکامیوں کا تصور کریں. آپ زندگی کی کسی بھی ناکامی میں ہیں، کسی مشکل میں ہیں، کسی الجھن میں ہیں، کسی تکلیف میں ہیں، کسی غم میں ہیں، کسی دکھ میں ہیں، کسی درد میں ہیں، کہیں بھی ہیں، اس کا تصور کر لیں. اور تیسرا آخرت کے لیے کہ مولا خاتمہ ایمان پہ کر دے، موت کی منزلیں آسان کر دے، ذلت کی موت سے بچا دے. قیامت کے دن کملی والے کا سامنا ہو تو سرخرویاں ہو، تیرا سامنا ہو تو سرخرویاں ہو. اللہ ایسی موت دے دے، قبرستان میں جاؤں تو میری وجہ سے سب کی بخشش ہو جائے. اللہ تو ایسی موت دے دے کہ قیامت کے دن میرا ساتھ پاس جھنڈا ہو اور میرے پیچھے لاکھوں کروڑوں اربوں انسان ہو. اللہ ایسی موت دے دے کہ جنت بھی مجھے مرحبا کہے اور جنت کے سارے دروازے کہے ہمارے پاس آ جا، ہمارے دروازے پہ آ جا. اور ایسی موت دے دے کہ قبر بھی مرحبا کہے اور قبر بھی روز پکارے کہ آ جا، جلدی آ جا، دنیا کے غم تجھ سے ختم، میں راحتوں کا سامان، میں بخشش کا سامان، تحت نظر وسعت، برکتیں، خیریں، خوشبو، پھل، کھانے، دوست، منہ سے مددگار، آ جا. تو اب ہم 3 دفعہ پڑھیں گے ان جذبوں کے ساتھ، ان جذبوں کے ساتھ جو جذبے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اور ان جذبوں کے ساتھ پڑھیں. پہلے پوری امت،
پھر اپنی ذات اور اپنا گھر بار اور سارا نظام، اور پھر اپنی آخرت اور پوری امت کی آخرت. ہاں دوسرے وہاں ایک جاننے والے ہیں وہ کہتے ہیں میں نے تسبیح خانے کا نام رکھا ہے آخری کوشش. بس جہاں بندہ بے بس ہو جاتا ہے اور آخری کوشش وہ ہے، اس کا نام ہے تسبیح خانہ. بس کہا پڑھی میں نے پڑھی. اگر رزلٹ نہیں مل رہا عمل کا، میری بات کو غور سے سنیے گا، رزلٹ نہیں مل رہا، بعض اوقات اللہ پاک بندے کو آزماتے ہیں، اور بعض اوقات گناہ اتنے ہوتے ہیں، نافرمانی اتنی ہوتی ہے، وہ ذکر و تسبیح و عمل اور گناہوں کا مداوع بن رہا ہوتا ہے. اللہ پاک جل شانہ کیا کرتے ہیں، جب وہ مداوع بن جاتا ہے ادھر دنیا کی راہیں اللہ کھولنا شروع کر دیتے ہیں. لہٰذا کبھی بھی کوئی عمل کر کے مایوس نہیں ہونا، چھوڑنا نہیں ہے، اور اگر نہیں ملا تو اس میں اپنا قصور شامل کرنا اور کہنا میری کمی ہے مانگنے میں، اللہ کے دینے میں کمی نہیں ہے، انشاءاللہ نہیں ہے. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. آپ کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ چینل پر آنے والی ہر ویڈیو آپ کو فوراً مل سکے. میرے پاس ایک سند ملے، مجھے کہنے لگے میں آپ کو سونا بنانا سکھاؤں، سکھا دو. میں نے کہا پھر ایک سونا میں بھی دوں گا آپ کو، آپ اپنا سونا بنائیں دکھائیں، میں اپنا سونا دکھاؤں گا. وہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ تھا، ریٹائرڈ. کہنے لگا ایک قیدی میرے پاس آیا، اس کے پاس یہ ٹوٹکا تھا، پارا لیا، ہڑتال ورکیا کا کشتا ڈالا اس میں، انگلی میں ایسے کیا ایسے کیا پارا جو ہے وہ سخت ہو گیا اور سونا بن گیا. کہنے لگے بس اس کو آگ نہ دکھانا، پارے کو آگ دکھائیں تو 1 منٹ میں ہوا بن جاتی. پارے کو ہماری دل کی زبان میں کبوتر بھی کہتے ہیں، کبوتر 1 منٹ میں اڑ جاتا ہے. اس کو آگ نہ دکھانا، بظاہر یہ سونا ہے. مجھے اس نے وہ گولی دے دی. میں نے کہا یہ میرے کام کی نہیں، اپنے پاس رکھ. کہنے لگے ٹھیک ہے میرا سونا تو کام کا نہیں، آپ کا سونا کیا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں بتا دوں. میں نے کہا جس وقت نماز فجر کے وقت، آپ کو بتا رہا ہوں سونا، جس وقت اذان فجر ہو، اذان اور مؤذن جب کہے نا الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ من النوم، اور کوئی شخص اس وقت اگر ایک عمل کر لے، یہ ہے چند منٹوں کا، اور مؤذن کوئی سر والا کوئی سادہ، زیادہ سے زیادہ آدھا منٹ اور 1 منٹ کا عمل ہے. اصل میں مطلوب وہ گھڑی ہے، وہ سانس ہے، وہ برکت والی، قبولیت والی، محبوبیت والی، عطاؤں والی سانس ہے. ادھر سے یاد آیا تو عمل بھی یاد آ گیا. شاید میں نے آج تک پہلے کبھی یہ نہیں بتایا، ذہن میں نہیں آیا. چھوٹا سا مختصر سا عمل ہے. فرمایا کہ اس مختصر سے عمل میں صرف اور صرف 11 بار پڑھ لیں یا وہاب، یا وہاب، صرف 11 بار، اور 11 دفعہ ہی پڑھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ شاید پڑھ لیں. 11 دفعہ ہی پڑھ لیں، اگر گڑ گڑا کے پڑھیں تو 11 دفعہ ہی کافی ہوتا ہے. اس کے بعد مؤذن اذان کے اگلے روز کہتا ہے. بس شرط یہ ہے کہ فجر اور فجر کا الصلاۃ خیر من النوم. ایک جگہ میں نے یہ بیان کیا، ایک بندہ بیٹھا تھا کہہ رہا میں مؤذن کو اذان دیتا ہوں، میں کیا کیسے کروں گا؟ اذان کے دوران تو میں نہیں کر سکتا. میں نے کہا آپ کے لیے رخصت اور رعایت یہ ہے کہ اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ کوئی مؤذن اگر بیٹھے اذان دینے والے، یا لائیو پوری دنیا میں یہ میری بات پورے ورلڈ میں سنی جا رہی ہے، وہاں کوئی اذان دینے والے، تو میں نے ان سے عرض کیا آپ کے لیے قضا ہے، سب کے لیے قضا نہیں، آپ کے لیے قضا ہے کہ اذان کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کہہ کے پھر 11 دفعہ یہ پڑھ لیں. آپ کا عمل ہوگا پورا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا اجر بھی ملے گا، ثواب بھی ملے گا، اور سونا بھی ملے گا. اب اس میں 2 سونے ہیں. ظاہر فجر کی اذان سننے کے لیے سونا، سمجھ میں
भाई फजर की अजान वो सुनेगा जो सो नहीं रहा होगा। सो ना, एक तो सोना ही हो गया, और एक या वहाब जो है अता करने वाले, दिन देने वाले, एक उसकी अपनी ताकत और तासीर है सिर्फ 11 बार मैंने अमल किया। और अगर इस अमल की ताकत और तासीर को से आदशाह, 2 आदशाह और 100 गुना करना चाहते हैं, सिर्फ 11 दफा सांस रोक के पढ़ने, कौन सा मुश्किल है? पढ़ने बैठ के सांस रोक, कितने सेकंड लगे? तो दम घुटा, अगर सांस रोक के, और अगर इसकी ताकत और तासीर को 100 गुना तो कर लिया, 1000 गुना करना चाहते हैं। ये बात मेरी तवज्जो से शेख और अराई जरूर सुने, और कुदरत का निजाम मेरे इर्द गिर्द शेख और अराई है, अल्लाह का निजाम देखे। और शेख भी खतरी, हमारे तजम्मुल शमसी साहब रहमतुल्लाह अलैह कहते थे, हम खतरी शेख हैं, खतरियों में मुसलमान हुए हैं। अल्लाह अकबर। तो अगर कोई 1000 गुना इसकी तासीर चाहता है, सिर्फ 11 बार क्या बनना है? तमंगरी का ये राज था, अगर मैं कब्र में लेके चला जाता तो बड़ा अफसोस होता, सच्ची बात है, अफसोस बड़ा होता। मैंने नियत की है, दावा नहीं, कि अल्लाह मेरे कब्र में मेरे साथ जो मुझे मौके मिले हैं कहीं कहीं से, जहां जहां से, इंसानों से या उसके अलावा किसी और मखलूक से, या किताबों से, या बुजुर्गों से, या सुलहा से, या अकाबिर से, या अल्लाह जो मौके मुझे मिले हैं, या अल्लाह मेरी कफन में, मेरे कब्र में मेरे साथ ना चाहे, मखलूक की अमानत मखलूक को दे के जाऊं। अल्लाह ये कर दे, दावा तो नहीं कर सकता, वादा भी नहीं कर सकता। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। एक जगह स्टेशन पे उतरा, बड़ी पुरानी बात है, स्टेशन का खाना ले रहा था बड़ी एहतियात से, पता नहीं कैसा होगा, किस तरह होगा। रात का वक्त था, कोई वालिबन आज तो 2-2:30 बजे होंगे अंदाजा, फजर से पहले का वक्त, और पुरानी बात है, मैं सफर कर रहा था। उस बंदे की हालत मैंने देखी, 7 अजान थी और उसके ऊपर स्पीकर देखा। वैसे भी अगर वो अजान बगैर स्पीकर के भी दें तो इसके कानों में पहुंचती थी, यानी एहसास मस्जिद थी, अजान नहीं मस्जिद। मैंने उस बंदे से कहा, मैंने कहा रिस्क अल्लाह से वसी मांगना है या थोड़ा? मुझे ऐसे दे दिए पहले मैंने, कहीं ऐसा ना हो कि वो ये समझे कि मुफ्त के माल में मुझे बातें कर रहा है। बकौल एक दरवेश के, जिसको अल्लाह के नाम की दावत देनी है और उससे मामला है, और से समझेगा, बड़ा कीमती मोती है। जिसको अल्लाह के नाम की दावत देनी है और उससे कोई मामला है, पहले उससे मामला चुका के उसको उसकी कीमत, उसका भाड़ा, उसके पैसे दे देना, फिर बात करना, फिर वो तुम्हारी बात लेगा भी सही और कीमत भी लेगा और कदरदानी भी करेगा। वरना शक में पड़ जाएगा कि शायद इसने जो मुझसे 2-4 आने के पकौड़े और जो वो नान लिए हैं या कुछ नहीं, शायद ये